اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں شرجیل حیدر اور آپ دیکھ رہے ہیں شرجیل حیدر آفیشیل یوٹیوب چینل۔ ناظرین کرام، آپ سب ایٹم بم کے نام سے تو ضرور آگاہ ہوں گے، اور ساتھ یہ بھی علم ہوگا کہ ایٹم بم انتہائی تباہ کن اور مہلک ہوتا ہے، اور اس کا دھماکہ اتنا طاقتور ہوتا ہے کہ صرف ایک چھوٹا سا بم پورے شہر کو تباہ کر کے اس کو صفحہ ہستی سے مٹا سکتا ہے۔ لیکن دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا کا پہلا ایٹم بم کس نے ایجاد کیا؟ دنیا کا پہلا ایٹم بم کس ملک نے بنایا؟ کس شہر پر پہلا ایٹمی دھماکہ ہوا؟ کیا آپ کے ذہن میں بھی یہ سوال ہے کہ پہلے ایٹم بم کا نام کیا رکھا گیا تھا، اور ایٹم بم بنانے والے کا انجام کیا ہوا؟ آج کی اس مختصر ویڈیو میں ہم ان تمام سوالات کے جوابات حاصل کریں گے۔ لیکن ویڈیو شروع ہونے سے پہلے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجئے، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو لازمی کلک کیجئے تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ دوستو، پہلی جنگ عظیم کے بعد جرمنی کے حالات اور معیشت بری طرح سے لڑکھڑا چکے تھے، اور ہائزن برگ جیسے نوجوانوں کے لیے جرمنی کی ہار دل دہلا دینے والی تھی۔ ہائزن برگ اپنے ملک جرمنی سے بہت پیار کرتا تھا، اور وہ جرمنی کو مضبوط بنانا چاہتا تھا۔ ہائزن برگ جرمنی کا اس وقت کا مشہور فزکس کا سائنسدان تھا۔ اس نے سب سے پہلے دنیا کے سب سے طاقتور ہتھیار یعنی ایٹم بم بنانے پر کام شروع کیا، لیکن یہ خواب دیکھنے والا وہ اکیلا نہیں تھا۔ امریکہ کا فزکس کا سائنسدان روبرٹ اوپن ہائمر بھی دنیا کا سب سے طاقتور بم بنانا چاہتا تھا۔ ہٹلر نے پولینڈ پر قبضہ کر لیا تھا، فرانس اور انگلینڈ نے جنگ کا اعلان کر دیا تھا، اور پورا یورپ جنگ کی آگ میں جل اٹھا تھا۔ ہٹلر کے کہنے پر ہائزن برگ نے ایٹم بم بنانے پر کام شروع کر دیا تھا۔ تبھی دنیا کے سب سے مشہور سائنسدان البرٹ آئنسٹائن نے امریکی صدر کو خط لکھا کہ جرمنی کے سب سے بڑے فزکس کے سائنسدان ایک ایسا سپر ہتھیار بنا رہے ہیں جو چند سیکنڈز میں پورے شہر کے شہر ختم کر دے گا۔ اس کے فوراً بعد امریکہ میں بھی ایٹم بم بنانے پر کام شروع کر دیا گیا، اور رابرٹ اوپن ہائمر کو یہ ذمہ داری سونپی گئی۔ دوستو، جب امریکہ دنیا کے دوسرے حصے میں خونی جنگ لڑ رہا تھا، تب روبرٹ اوپن ہائمر ایک ایسا بم بنانے میں لگا تھا جس سے یہ خونی جنگ ختم ہو جائے۔ 1942 کے آخری دنوں میں یورپ ہٹلر کی فوج کے چنگل میں پھنس رہا تھا۔ جرمنی اور امریکہ کے درمیان ایٹم بم بنانے کی دوڑ بڑی خطرناک تھی، کیونکہ سب جانتے تھے کہ اگر جرمنی نے پہلے ایٹم بم بنا لیا تو سارا کھیل ہی ختم ہو جائے گا۔ لیکن تب ہی جرمنی کو ایک جھٹکا لگا۔ تجربے کے دوران ایک خرابی کی وجہ سے ایک چھوٹا بم پھٹ گیا، اور ہائزن برگ اور ان کی ٹیم بال بال بچی تھی۔ اور اس خبر نے امریکہ کو خوفزدہ کر دیا کہ نازی ایٹم بم بنانے کے بہت قریب پہنچ چکے تھے، اور وہ جانتے تھے کہ جرمنی جنگ میں ہار رہا ہے۔ اگر ایسے میں اس نے کچھ ایٹامک بم گرا دیے تو اس کی ہار جیت میں بدل جائے گی۔ ایسے میں روبرٹ اوپن ہائمر پر دباؤ بہت بڑھ رہا تھا۔ 1945 میں جرمنی کی حالت بہت خراب ہو چکی تھی۔ برلن پر زبردست بمباری کی گئی تھی، اور سوویت یونین یعنی موجودہ روس بھی میدان جنگ میں کود پڑا تھا۔ دوستو، 3 مئی 1945 کو ہائزن برگ اور اس کی ٹیم کو برٹش فوج نے گرفتار کر لیا۔ اب وہ جرمنی کے لیے مزید کچھ نہیں کر سکتا تھا، لیکن ہائزن برگ ایک مشہور سائنسدان ہونے کی وجہ سے دوسرے ملکوں کے لیے بھی اہم تھا۔ اسے اور دوسرے سائنسدانوں کو انگلینڈ میں رکھا گیا، جہاں ان کی نگرانی کر کے یہ اندازہ لگایا گیا کہ وہ ایٹم بم کے بارے میں کتنا جانتے ہیں۔ امریکہ میں 3 سال کی سخت محنت کے بعد اور $100 کروڑ سے زیادہ خرچ کرنے کے بعد روبرٹ اوپن ہائمر نے ایٹم بم بنا لیا، اور جولائی 1945 میں جب تجربہ کرنے کا وقت آیا تو روبرٹ اوپن ہائمر سخت پریشان ہوا۔ اس لیے نہیں کہ یہ بم کام کرے گا یا نہیں، بلکہ اس لیے کہ اگر یہ بم کام کرتا ہے تو اس کا زمین پر کیا اثر پڑے گا، کیونکہ بم بناتے وقت کسی نے یہ بات تو سوچی ہی نہیں تھی کہ اتنے طاقتور بم کا زمین کی گردش پر بھی کوئی اثر پڑ سکتا ہے۔ کامیاب تجربہ کرنے کے 3 ہفتے بعد امریکہ کا ایک جہاز ایٹم بم لے کر جاپان پہنچا تاکہ جنگ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کی جا سکے۔ دوستو، ہیروشیما وہ بدقسمت شہر تھا جس پر دنیا کا پہلا ایٹم بم گرایا گیا۔ 6 اگست 1945 کو صبح سویرے جاپانی ریڈاروں نے دیکھا کہ چند امریکی جہاز جنوب کی طرف سے اڑتے ہوئے آ رہے ہیں۔ سائرن بجنا شروع ہو گئے، ریڈیو نشریات بند ہو گئیں۔ اس وقت پیٹرول کی اس قدر قلت تھی کہ ان جہازوں کو روکنے کے لیے جاپانی جہاز اڑ نہیں سکے۔ 8:09 پر امریکی فضائیہ کے کرنل پال ٹبیٹس B-29 طیارے کے انٹر کام سے اپنے ہوا بازوں سے مخاطب ہوئے، اور ان کو کہا اپنے گاگلز ماتھے پر رکھ لیں، جیسے ہی الٹی گنتی شروع ہو فوراً انہیں پہن لیں، اور اس وقت تک پہنے رکھیں جب تک آپ کو نیچے زبردست روشنی نہ دکھائی دے۔ ہوائی جہاز کے پیٹ میں 11.5 فٹ لمبا 4 ٹن وزنی نیلے اور سفید رنگ کا بم تھا جس کا نام لٹل بوائے تھا۔ نیو میکسیکو کی ٹاپ سیکرٹ لیبارٹری میں بننے والے اس لٹل بوائے کا وجود اس قدر خفیہ رکھا گیا تھا کہ امریکی نائب صدر تک کو اس کا علم نہیں تھا۔ 8:15 یہ لٹل بوائے نامی بم جہاز کے پیٹ سے چھوڑ دیا گیا۔ اسے زمین تک پہنچتے 43 سیکنڈز لگے۔ جلد ہی ہوا باز میجر چارلز سوین نے
شہر کے مرکز سے آگ کا ایک عظیم گولہ اوپر اٹھتے دیکھا۔ شہر کے وسط میں جو کچھ تھا وہ لمحے میں بھسم ہو گیا۔ بم گرنے کے مقام سے 15 کلومیٹر کے دائرے میں ہر شیشہ پگھل گیا، درجہ حرارت 1,00,000 درجے تک جا پہنچا۔ دوستو، پورا شہر آگ کے طوفان کے تھپیڑے کھانے لگا۔ شہر کے 2.5 لاکھ لوگوں میں سے 80,000 لوگ ایک لمحے کے اندر اندر جل کر بھسم ہو گئے۔ جہاز کے پچھلے حصے میں بیٹھے باب کارن نے اپنے کوڈک کیمرے سے نیچے کے منظر کی تصویر لے لی، جس میں جامنی بادلوں کے اندر سے روشنی کا 3,000 فٹ بلند مشروم کی شکل کا مرگولہ اوپر اٹھ رہا تھا۔ دوستو، اسی پر ہی بس نہیں کی گئی۔ 3 دن بعد یعنی 9 اگست کو ایک اور جاپانی شہر ناگا ساگی پر اسی قسم کا ایک اور بم گرا دیا گیا۔ اس بار بم کا نام فیٹ مین تھا۔ اسے بوکسار طیارے سے گرایا گیا اور اس کے پائلٹ کا نام میجر چارلز سوینی تھا۔ ناگا ساگی پر گرائے جانے والے ایٹم بم کے نتیجے میں کم از کم 74,000 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ اس سے قبل گزشتہ 3 روز میں ہیروشیما پر دنیا کے پہلے ایٹمی حملے میں کم از کم 1,40,000 افراد مارے گئے تھے۔ دوستو، دھماکے کی شدت اس قدر تھی کہ گھروں کے شیشے اڑ کر 8 کلومیٹر دور تک جا گرے۔ دوستو، یوں دوسری جنگ عظیم ختم ہو گئی۔ ہائزن برگ کو ریٹائر کر دیا گیا، وہ جرمنی واپس لوٹ گئے اور باقی زندگی امن کے لیے کام کرنے والے انٹرنیشنل شخصیت بن گئے۔ اور باقی زندگی وہ یہی دعویٰ کرتے رہے کہ انہوں نے جان بوجھ کر ایٹم بم نہیں بنایا اور دنیا انہیں قابل پروفیسر کے نام سے جانتی ہے۔ رابرٹ اوپن ہائمر کو ایٹم بم کے باپ کا خطاب ملا، لیکن جب رابرٹ نے اپنے بنائے بم کی تباہی کی تصویریں اور ویڈیوز دیکھیں تو انسانوں کا قتل عام اور تباہی دیکھ کر وہ خود بھی رو پڑا اور باقی ساری زندگی رابرٹ کو ایٹم بم بنانے کا دکھ لگا رہا۔ دوستو، ہائزن برگ تو سائنس کی ایک امن پسند شخصیت بن گئے، لیکن رابرٹ اوپن ہائمر کے نام پر ایک داغ لگ گیا۔ اس کے بنائے ہوئے ایٹم بم نے لاکھوں لوگوں کی جان لی تھی، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ ایٹم بم کی وجہ سے دنیا میں پھیلی خونی جنگ ختم ہوئی تھی۔ آج تک دنیا میں صرف 2 ایٹمی حملے کیے گئے اور جاپان کے دونوں شہر راکھ کا ڈھیر بن گئے۔ پلک جھپکتے لاکھوں انسان لقمہ اجل بنے اور اس کے بعد بھی ہزاروں لوگ بیماریوں کا شکار ہو گئے، اور آج تک جس جگہ بم گرائے گئے تھے وہاں کوئی پودا نہیں اگتا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جاپان پہلے ہی ہتھیار ڈالنے پر آمادہ ہو چکا تھا، لیکن امریکہ نے ایٹم بم بنانے کے جوش میں آ کر محض 3 ہفتے بعد اسے جاپان پر گرا دیا، اور رابرٹ اوپن ہائمر کو زندگی میں ہی اپنی غلطی کا احساس ہو گیا۔ دوستو، اس وقت امریکہ سمیت دنیا میں 9 ممالک ایٹمی پاور کا درجہ رکھتے ہیں۔ امریکہ جو 1945 میں ایٹمی پاور بننے والا ملک تھا، اس کے بعد 1949 میں روس بھی ایٹمی طاقت بن گیا، 1952 میں برطانیہ نے تیسرے نمبر پر، 1960 فرانس، 1964 میں چائنا، اور بعد میں پاکستان، انڈیا، شمالی کوریا اور جنوبی کوریا ایٹمی پاور بن کر دنیا کے نقشے پر ابھرے۔ لیکن اس میں پاکستان کو ایک اور منفرد اعزاز حاصل ہے کہ دنیا میں تمام اسلامی ممالک میں پاکستان پہلا اور واحد ایٹمی طاقت ملک ہے جس نے 1998 میں یہ اعزاز حاصل کیا۔ دوستو، آج کے لیے صرف اتنا ہی۔ کل ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر۔